अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आप सबको यूअर सक्सेस चैनल में वेलकम कहते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियोस और हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे होंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ताकि दूसरे लोग भी इससे बेनिफिट्स उठा सकें। हमने हिस्ट्री ऑफ स्पेशल एजुकेशन पे पिछली वीडियो में बात की थी और उसका डार्क पीरियड हमने डिस्कस किया था। आज जो उसका अगला हिस्सा है, सेकंड पार्ट उसका जो वो है हिस्ट्री ऑफ स्पेशल एजुकेशन में ईरा ऑफ इनलाइटनमेंट। ये ईरा ऑफ इनलाइटनमेंट जो था ये असल में 16वीं सेंचुरी में स्टार्ट हुआ इसका, और सबसे पहले स्पेन में ये काम शुरू हुआ कि उन्होंने स्पेशल बच्चों से रेलेवेंट काम करना शुरू किया। ये आप स्लाइड में आप देख भी रहे हैं कि 16वीं सेंचुरी जो थी वो है ईरा ऑफ एनलाइटनमेंट के नाम से मशहूर, कि यहाँ से फिर काम होना शुरू हुआ स्पेशल बच्चों के लिए। सबसे पहले हेयरिंग इम्पेयर्ड बच्चे को पढ़ाकर उसको रीडिंग राइटिंग सिखाकर पेड्रो पॉन्स ने यह साबित किया कि जी हेयरिंग इम्पेयर्ड बच्चे भी पढ़ लिख सकते हैं। तो 16वीं सेंचुरी में स्पेन में सबसे पहले पेड्रो पॉन्स ने ये काम सरंजाम दिया। उसके बाद आप देखें तो जोहान पैब्लो, इसने 1620 में 1620 में एक बुक लिखी कि हेयरिंग इम्पेयर्ड बच्चों को, डेफ बच्चों को कैसे पढ़ाया जा सकता है, उनसे उनकी टीचिंग से रेलेवेंट ये बुक इन्होंने लिखी। फिर जॉन बल्वर ने एक जो लिप रीडिंग वाली टेक्निक थी वो मेथड जो है इंट्रोड्यूस कराया कि इसने जॉन बल्वर ने, जो आज बच्चे डेफ बच्चे लिप रीडिंग करते हैं। और उसके बाद आ गए चार्ल्स माइकल ने, ये आपकी जो साइन लैंग्वेज थी इसको दुनिया में मुतारफ कराने वाले वो जॉन माइकल थे। सबसे पहले इन्होंने ये इंट्रोड्यूस कराई। तो यूं एक सिलसिला चल पड़ा हेयरिंग इम्पेयर्ड बच्चों से मुतल्लिक। और फिर सबसे पहले 1802 में वाक में सबसे पहला इंस्टीट्यूट खोला गया फॉर द डेफ पर्सनस या डेफ चिल्ड्रन के लिए। हंगेरियन इंस्टीट्यूट फॉर डेफ चिल्ड्रन जो है ये सिटी ऑफ वाक में इसका आगाज हुआ। इसी तरह अगर आप देखें आगे अगली स्लाइड में तो ये जो अब हमारे विजुअली इम्पेयर्ड पर्सनस हैं उसके बाद उन पर भी तवज्जो दी गई, वो भी किसी से कम नहीं होते। तो सबसे पहले जो काम किया इस सिलसिले में वो डेनिस डिडरोट ने इस पर काम किया और उसने एक ऐसे लिखा इस पर, लेटर ऑन द ब्लाइंड फॉर दोज हु कैन सी। वो ये इसके नाम से इसने एक लेटर लिखा जिससे उसने बताया कि ब्लाइंड बच्चे भी पढ़ सकते हैं। इसके बाद सबसे बड़ा काम जो फ्रांस में, क्योंकि सबसे पहले जो रेवोल्यूशन जो आया ना वो फ्रांस में आया था, इनकलाब जिसे आप कहते हैं। इनकलाब क्योंकि फ्रेंच का सबसे पहले आया तो उसमें जो था वेलिंगटन हाई जो था उसको फादर ऑफ ब्लाइंड या अपोस्टल ऑफ द ब्लाइंड के नाम से फेमस है वो। उसने सबसे पहले एक इंस्टीट्यूट बनाया ब्लाइंड पर्सन के लिए, ब्लाइंड चिल्ड्रन के लिए, और 12 ब्लाइंड को सबसे पहले उसने उभरे हुए उसके अल्फ़ाबेट्स होते थे उनके ज़रिए उसने एजुकेट करना शुरू किया। और उसका वही मेथड फिर ऑल ओवर द वर्ल्ड पूरी दुनिया में मुख्तलिफ इंस्टीट्यूट ने उसको यूज़ करना शुरू कर दिया। और उसके बाद 1821 में लुइस ब्रेल ने ब्रेल को इंट्रोड्यूस कराया
اور اسی طرح جب اس نے بریل رائٹنگ بریل کوڈ کو انٹروڈیوس کرایا تو وہ پھر ایسا فیمس ہوا 1870s کے بعد کہ انگلینڈ میں اور دیگر کنٹریز میں وہ ایسا فیمس ہوا کہ پوری دنیا میں بلائنڈ کے لیے بریل سسٹم جو ہے وہ یوز ہونا شروع ہو گیا. پاکستان میں بھی 1950s کے بعد یونیسکو نے اس کو انٹروڈیوس کرایا، کیونکہ پاکستان بنا ہی 1947 میں تھا. تو اس کو جو انٹروڈیوس کرایا گیا، بریل کی جو اردو بریل ہے اس کو بھی انٹروڈیوس کرایا گیا 1950s کے بعد. اور اس کے بعد سیموئل گریڈلی نے امریکہ میں بھی ایک اسکول کھولا جو آج بھی فیمس ہے، پرکن اسکول فار دا بلائنڈ کے نام سے. تو اس طرح یوں ایک سلسلہ چل پڑا پوری دنیا میں. 16 سینچری کے بعد گریجولی آہستہ آہستہ بلائنڈ بچوں کی ایجوکیشن کے سلسلے میں بھی کام شروع ہو گیا، اور دیکھتے دیکھتے بلائنڈ لوگ بھی ایجوکیشن حاصل کرنا شروع کر دیا انہوں نے، اور ان کے بھی رائٹس لوگوں نے ماننا اور ان کو انسانی حقوق دینا شروع کر دیے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو انٹلیکچوئل ڈسیبل جو ہیں ان کے بارے میں بھی کافی ایفرٹس ہوئیں. وہ خاص طور پہ انٹلیکچوئل ڈسیبل کو تو کہہ دیا جاتا تھا کہ ان کو سایہ ہے، یا کوئی ان پر کوئی جن کا سایہ یا کوئی ایسی چڑیل کا سایہ، کوئی بھی ایسی کہا کہ ان کو تو ویسے ہی آج بھی ہمارے پسماندہ علاقوں میں ایسی خیالات نظریات رکھے جاتے ہیں. تو اس وقت بھی جب 16 سینچری سے پہلے بھی ایسا ہی خیالات اور نظریات لوگوں کے تھے. تو اس کے بعد جو 16 سینچری آئی تو سب سے پہلے جین مارک آئٹر نے سب سے پہلے، یہ فرینچ فزیشین تھے، انہوں نے ایک 11 سال بچے وکٹر کو پڑھا کر ایجوکیٹ، 5 سال اس پر لگائے، اس کو ایجوکیٹ کر کے یہ ثابت کیا کہ جو مینٹلی چیلنج بچے ہیں یا انٹلیکچوئل ڈسیبل بچے ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. تو اس کی ایفرٹس کو اثرا آ گیا، اور پھر اس طرح پوری دنیا میں ان کے لیے بھی کام شروع ہوا. اور اس کے بعد خاص طور پر جب اس نے الفریڈ بینے نے جب آئی کیو ٹیسٹ انٹروڈیوس کرا دیا دنیا میں، تو اس کے بعد تو ایک سلسلہ چل پڑا آئی کیو کے. پھر خاص طور پر جب لوئس ٹرمن نے جب آئی کیو لیول پیش کر دیے کہ یہ جی ماڈریٹ ہے، یہ پروفاؤنڈ ہے، یہ سویئر ہے، یہ مائلڈ آئی کیو لیول ہے، اس کے جو مینٹلی ڈسیبلڈ مینٹلی چیلنج کے جو انہوں نے آئی کیو لیول دیے، یا نارمل کے، یا ہائی انٹیلیجنٹ اور اس طرح گفٹڈ کے، تو یہ سارے ٹرمن نے جب یہ پیش کیے تو اور ہی ان کے لیے راستے ہموار ہونا شروع ہو گئے، اور ان کی ایجوکیشن، ان کی ٹریننگ کے لیے سلسلے میں پوری دنیا میں ایفرٹ شروع ہو گئیں. تو اس طرح پوری دنیا میں ان کی جو ہے نا حقوق کو ریکگنائز کیا گیا، ان کے پر لیجسلیشن شروع ہو گئی. اور جب یہ لیجسلیشن ہوئی، لیجسلیٹو ایفرٹس کون سی ہوئیں وہ انشاءاللہ اس کے لیے ایک علیحدہ سے ویڈیو بنائی جائے گی. یہ وہ مین پرسنالٹیز ہم نے اس ویڈیو میں آپ کو بتائی ہیں جنہوں نے اسپیشل پرسنس کے لیے کام کیا، بلائنڈ کے لیے، ہیئرنگ امپیئرڈ کے لیے اور انٹلیکچوئل ڈسیبل کے لیے. تو یوں ایک سلسلہ بچوں کا چل پڑا کہ یہ بھی بچے پڑھ سکتے ہیں. پوری دنیا کو جب اویئرنیس ہو گئی تو انہوں نے پھر ان کی حقوق کے بارے میں آواز اٹھانا اور ان کے لیے جو اس کے رائٹس ہیں ان کے لیے ایکٹ بنانا اور لیجسلیشن کرنا یہ شروع کر دی. امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ جو ہے لیکچر پسند آئے گا. ہماری ویڈیو اگر پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کیجئے گا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اور اگر آپ کا کوئی فیڈ بیک ہے تو ہمیں اپنے فیڈ بیک سے بھی آگاہ کریں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں مزید کوئی بہتر چیز کرنی چاہیے، بہتری لانی چاہیے اس میں، تو وہ بھی بتائیں. کوئی ٹاپک آپ سمجھتے ہیں جس پر ویڈیو ہونی چاہیے اسپیشل ایجوکیشن سے ریلیونٹ، تو وہ بھی بتائیں. انشاءاللہ العزیز اس پر بھی کام ہوگا. تو آپ سب کا بے حد شکریہ.